با خدا در پردہ گویم با تو گویم معشکار. یا رسول اللہ پنہا تو پیدا ہے من. اقبال کہتا ہے یا رسول اللہ اللہ سے تو پردے میں بات کرتا ہوں, آپ سے آمنے سامنے بات کرتا ہوں. مسلمہ آ فقیرے, رات میں رات دے شیر پڑھ رہے ہیں. اقبال روندے, اقبال کہتا ہے مسلمہ آ فقیرے, کج کلاہ رمیدہ سینہ ہو سوز آہے دلشنا علت جرانا علت ندانت نگاہے یا رسول اللہ نگاہے یا رسول اللہ.